वेलकम बैक टू द शो। नाज़रीन, हुकूमत ये दावा करते हुए नजर आ रही है कि सियासी तौर पर मौजूदा निजाम मुस्तहिक है और वो तमाम तर फैसले लेना भी चाहते हैं और बासानी कर भी सकते हैं, लिहाजा वो मुस्तहकम है। लेकिन दूसरी जानिब आए रोज हम देखते हैं कि हुकूमती इत्तेहादी इन हुकूमती फैसलों पर तनकीद करते हैं। अहम इत्तेहादी है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, उसके तहफ़्फ़ुज़ात भी खत्म करने के लिए गुज़श्ता रोज वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ ने बिलावल भुट्टो ज़रदारी से वफ़द के हमरा मुलाकात भी की है और इन तहफ़्फ़ुज़ात को दूर करने की यकीन दहानी भी करवाई है। लेकिन इसके साथ ही MQM के वफ़द से भी मुलाकात की और कराची में जारी तरक्याती कामों पर तफसीली उनकी गुफ्तगू हुई है। लेकिन दूसरी जानिब अपोजिशन की सबसे मजबूत जमात जमीयत उलमा इस्लाम के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान ने कारकुनों को इस्लामाबाद जाने की तैयारी की हिदायत की है। गुज़श्ता रोज DA खान में मुफ्ती महमूद कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए मौलाना कहते हैं कि CPEC रूट आपके लिए है, इस्लामाबाद जाने की तैयारी करें। हमने जमहूरियत की सियासत करनी है, हमारी सियासत गालम गलोच और बदतमीजी की सियासत नहीं होगी। मौलाना साहब ने पार्लियामान की अहमियत पर सवालात भी उठाए और कहा कि पार्लियामेंट की अहमियत अब खत्म हो चुकी है, अब अवाम की जमहूरियत के कायल हैं हम। 2024 के इलेक्शन धांधली ज़दा था, चोरी का मैंडेट हम कबूल नहीं करेंगे और 2018 में भी हमारा मैंडेट चोरी हुआ था, उस इलेक्शन को भी मैंने कभी नहीं माना। गवर्नर KP फैसल करीम कुंडी कहते हैं कि मौलाना के तहफ़्फ़ुज़ात हैं ताहम उन्हें बैठकर हम दूर करेंगे। लेकिन क्या वजह है कि मौलाना फजलुर रहमान अचानक से हुकूमती फैसलों पर तनकीद करते हुए नजर आ रहे हैं? वजह क्या है, क्या मामलात हैं? इसी सारी सूरत हाल पर हम बात करेंगे। सेनेटर कामरान मुर्तजा साहब हमारे साथ मौजूद है, उनको वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया सर आपकी शिरकत का प्रोग्राम में। लेकिन हम देख रहे हैं कि मौलाना साहब कुछ अरसे से बेहतरीन सिचुएशन में चल रहे थे। पहले हुकूमत के साथ तहफ़्फ़ुज़ात रहते हैं छोटे मोटे, फिर हुकूमत के साथ मामलात रिजॉल्व हो जाते हैं, लेकिन अचानक से इतनी बड़ी कॉल सर, क्या हो गया है, क्या वजह है इसके पीछे? नहीं, ये अचानक नहीं है। ये सिंध में भी जो है ना, सिंध वाली स्पीशीज आपने नहीं सुनी है मौलाना साहब की, तो सिंध में भी तो रीसेंट पास में था, तो इसी लाइन पे स्पीशीज थी उनकी। ये लाइन ऑफ एक्शन था, तो उसमें कोई ऐसी नई बात तो नहीं हुई है कि जिसके ऊपर जो ना उसमें इलेक्शन को वो पहले भी उस पर तनकीद करते रहे हैं और इसी तरह से इस्लामाबाद आने की बातें जो ना उन्होंने सिंध में भी की हैं चंद हफ्ते पहले। तो उसी लाइन पे आ गया, उसी लाइन को टो कर रहे हैं। सही सही। लेकिन सर 2 साल से पार्लियामान भी चल रही है, हम देखते हैं कि पार्लियामान में वो हुकूमती फैसलों पर जरूर तनकीद करते हैं। आपने कहा कि वो इस चीज को लेकर काफी अरसे से बात भी कर रहे हैं, लेकिन अब ये जो कॉल दी गई है ये तो एक अचानक कॉल हुकूमत के लिए भी है। हुकूमत गालिबन बौखला भी जाएगी क्योंकि मौलाना साहब वाहिद वो ताकत हैं जो वाकई दमदार शख्सियत है और फिर हुकूमत को इससे टफ टाइम जरूर मिलता है। तो क्या हुकूमत ने फौरी तौर पर कोई राब्ता करने की भी कोशिश की है, किया है राब्ता, या फिर ये कहा है कि ठीक है आप इतने अरसे से अगर कह रहे हैं तैयारी कर रहे हैं तो आप कर ले एहतजाज? ऐसा है कि मेरे इल्म के मुताबिक जो है ना, क्योंकि वो DA खान में है, तो मेरे इल्म के मुताबिक जो है वो कोई ऐसे राब्ते नहीं हुए, ना ही कोई ऐसी बात अभी तक जो है ना वो फाइनल जो है ना हमने कोई डेट्स तय की हैं। मौलाना का ये इंटेंशन पहले से मौजूद है और उसको जो है वो पार्टी के सामने रख के और उसके बाद जो है ना वो तारीखें तय हो जाएंगी और फिर एक दफ़ा जब तारीखें तय हो गई तो फिर उसके ऊपर, उस शेड्यूल के ऊपर अमल भी किया जाएगा। इसकी जो इमीडिएट वजह जो आप अगर जानना चाह रही हैं, तो उसकी इमीडिएट वजह जो है वो सूबा बलूचिस्तान में, सूबा खैबर पख्तूनख्वा के, ये दोनों के ख़राब हालात हैं। पंजाब में जो कुछ हो रहा है, जो गिरफ्तारियां हैं वो है, जो कुछ आप मुहाजिरीन के साथ कर रहे हैं उनको वापस भिजवाते हुए जो जिस बेइज्जती के साथ जो उनके साथ वो कर रहे हैं, ये बात है। और बहुत सारे मामलात इससे मिलते जुलते हैं। अच्छा, बहुत सारे यकीनन जो है ना ये एक हक है। हाँ, यकीनन जो है ना वो ऐसे जो है ना वो उसमें ये हक होता है किसी का भी कि वो एहतजाज कर सके किसी भी पॉलिटिकल पार्टी का, और उस एहतजाज को अगर कोई करना चाहता है तो इसमें तो किसी को मेरा ख्याल एतराज नहीं होना चाहिए। राइटफुली, बिल्कुल दुरुस्त फरमाया। लेकिन शेर अफजल मरवत साहब की आपने गुफ्तगू सुनी, गालिबन आप तो अभी अभी पाकिस्तान वापस आए हैं, तो वो फरमा रहे हैं कि KP में जो वजीर आला बन गए हैं सुहेल आफरीदी साहब, तो इसके लिए मौलाना साहब चाहते थे कि उनके भाई भी वजीर आला बन जाए, तो वो नहीं बन सके, तो इसलिए कॉल दे दी गई है। शेर अफजल मरवत साहब को जो है ना वैसी कोई वहम हुआ है, वो वहम से निकल आए कोई, या अगर उनकी मौजूदगी में कोई बात हुई है। वो अभी बसरा साहब एक किसी चैनल पे थे तो वो कह रहे थे कि जी मेरी मौजूदगी में उन्होंने कहा है। तो ये बातें इस तरह की कभी किसी की मौजूदगी में कही जाती हैं, तो ये इस तरह की जो है ना वो हवा में बातें करना जो है मुनासिब नहीं होती है। हम हुकूमत नहीं बना सकते थे, ये हम इस हवाले से कॉन्शियस थे। मैं इससे पहले जब अभी इलेक्शन नहीं हुआ था तो भी ये जो है ना मैंने
اس میں میری کسی پروگرام میں جو میں نے یہ کہہ دیا تھا کہ حکومت نہیں بنا سکتے ہیں اور یہ صحیح ممکن نہیں ہے. اور فرض کر لیجئے کہ اگر توڑ کے ہم کو کہیں سے بندے لا کے پورے کر کے بھی دیے جائیں تو جی اس طرح سے بلیک میل ہونے والی صورتحال ہم کو کبھی بھی قبول نہیں تھی. اور مسلم لیگ نون کا علیحدہ سے امیدوار تھا. مسلم لیگ نون کا اور ہمارا وہاں پہ فرق صرف ایک ووٹ کا ہے. اور اچھا اگر فرض کر لیجئے کہ حکومت کوئی اگر کچھ کرنا ہی چاہتی ہے, کوئی توڑ پھوڑ کرنا چاہتی ہے, تو وہ اپنے لیے کرتی وفاقی حکومت, ہمارے لیے کیوں کرتی؟ تو یہ ایسی جو ہے نا کوئی اور نہیں ہے تو کسیانی بلی والی بات ہے ان کے ساتھ. چلے خام خواہ جو ہے نا ان کو اور کوئی بات چلے سمجھ میں نہیں اس آتی بات تو کو مولانا پہ تنقید ٹھیک شروع کر دیتے ہیں. یہ بات تو آپ کی بالکل درست ہے. اس بات کو چلے ہم سائڈ پہ بھی رکھ دیتے ہیں. لیکن اس کے علاوہ بھی سر ابھی جو ریسنٹ الیکشن ہوا ہے کے پی میں وزیر اعلیٰ کے لیے, تو کیا وجہ آپ کو نظر آ رہی ہے کہ معاملات کیا اتنے خراب ہیں کہ متفقہ طور پر اپوزیشن مل کر بھی سہیل آفریدی کے خلاف کوئی ایک کینڈیڈیٹ اپنا کھڑا نہیں کر سکی متفقہ طور پر, یا کرنا ہی نہیں چاہتے تھے, اس کے اوپر کوئی بات چیت ہی نہیں ہوئی سرے سے؟ اس میں بات چیت ابھی تک جو ہے نا پی ٹی آئی کے دوستوں سے بھی بات چل رہی تھی, نون والوں سے بھی شاید کوئی بات ہوئی ہو, مجھے اس کا ایگزیکٹ پتہ نہیں ہے. اچھا مگر کندی صاحب کا میں نے میڈیا پہ سنا تھا کہ کندی صاحب جو ہے نا مولانا کے یہاں تشریف لائے تھے, گورنر صاحب. تو یہ ساری چیزیں جو ہے نا چل رہی تھی, اور سیاسی حلقوں میں اس طرح کے معاملات ہوتے ہیں, ملاقاتیں ہوتی ہیں, اس کے بعد کسی نتیجے پہ پہنچا جاتا ہے. اس کا پس منظر جو ہے نا میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ ایسا ہے کہ گنڈاپور صاحب نے جو استعفیٰ دیا تھا, اچھا وہ استعفے میں الف لیلا کی کہانی تو لکھی ہوئی تھی نا, تو الف لیلا والی کہانی جو ہے وہ استعفے میں نہیں لکھتے ہیں. اچھا عمران خان صاحب نے یہ کیا, میں نے یہ کمال کیا, جی اور پھر یہ ٹائپ بھی نہیں ہوتا. اور یہ استعفے پہ ہم نے اعتراض کیا تھا, میں نے خود اعتراض کیا تھا کہ یہ استعفیٰ اس طرح سے نہیں ہوتا. ٹھیک نتیجہ یہ ہوا کہ اسپیکر صاحب نے اس استعفے پہ اجلاس بلوا لیا. بالکل پھر گنڈاپور صاحب کو کہیں سے پریشر آیا, ایک طرف سے عدم اعتماد انہوں نے داخل کر دی, دوسرا پھر پریشر آیا, پھر انہوں نے ہاتھ سے لکھ کے سمپل استعفیٰ بھجوایا. تو اب وہ عدالت جانے کا پس منظر یہ تھا, میں نے آگے جب پتہ کیا دوستوں سے, انہوں نے کہا کہ وہ جو اجلاس بلایا تھا اسپیکر نے, پہلے والے وہ غیر قانونی استعفیٰ جس کو انہوں نے خود فورگو کر دیا تھا, اس کی بنیاد پہ بلوایا تھا, اور یہ انٹرپریٹیشن چاہ رہے تھے. باقی اگر کسی نے قانون کا رستہ اگر اختیار کیا ہے تو وہ غلط نہیں ہوتا. قانون کا رستہ کسی نے غیر قانونی کام کیا تو اس کو اس پہ شرم آنی چاہیے, نہ کہ قانون کے مطابق رستے پہ جانے کے لیے اس پہ کسی کو شرم آئے. عدالتوں میں ہمارے کیس روز منظور بھی ہوتے ہیں, روز ڈسمس بھی ہوتے ہیں, مگر وہ قانون کا رستہ ہے, اور قانون کا رستہ سیدھا رستہ ہوتا ہے, عدالت جانا. یہ ہم نے کبھی نہیں کیا کہ اس میں غلط راستے سے جو ہے نا وہ جو اس طرح کے وہ الف لیلا والے جو ہے نا وہ کہانیاں ڈال کے کاغذات بنائیں اور پھر اس کو جو ہے نا وڈرا کریں. اور یہ اجلاس ہے جس کے نتیجے میں موجودہ وزیر اعلیٰ آئے ہیں, یہ وہ الف لیلا والے استعفے کے فوراً بعد بلوایا گیا ہے. اس وقت تک وہ دوسرا استعفیٰ ابھی تک منظر عام پہ نہیں آیا تھا. اس کی ڈیٹس اور ٹائم چیک کر صحیح نہیں, یہ تو پروسیس ہے بالکل لا کا, اور اس کو اسی طرح سے چلنا چاہیے. لیکن اس کے ساتھ سر آپ کے علم میں ہوگا وزیر اعظم صاحب نے یہ جو ایک اجلاس طلب کیا تھا افغانستان کی صورتحال کے حوالے سے, اس میں بھی سہیل آفریدی صاحب نے شرکت نہیں کی, اور غالباً وجہ یہی بتائی ہے کہ پہلے خان صاحب سے ملاقات کروا دیں, معاملات کو سارٹ کر لیں ہمارے ساتھ, اور اس کے بعد ہم ان سارے معاملات پر بیٹھ کر بات کریں گے. لیکن آپ کو نہیں لگتا کہ اس طرح کی شرائط اتنے بڑی جگہ پر بیٹھ کے, اتنی بڑی چیئر پر بیٹھ کے, اتنے بڑے صوبے کو لیڈ کرنے والے شخص کی نہیں ہونی چاہیے؟ آلریڈی دہشت گردی کا شکار ہے, اور ٹیررزم کے اوپر اگر یہ اجلاس بلایا گیا تھا تو آپ کو نہیں لگتا کہ ان کو ہونا چاہیے تھا, سیریسنس ہونی چاہیے تھی؟ ایسا ہے کہ یہ معاملہ بڑے آسان طریقے سے سلجھایا جا سکتا تھا اگر اس کے پیچھے سیاسی دماغ ہوتے. سیاسی دماغ ہوتے تو اس طرح کا استعفیٰ جس طرح سے گنڈاپور صاحب نے لکھا تھا نہ لکھتے. سیاسی دماغ ہوتے تو دوسرا استعفیٰ جو تھا اس طرح کا استعفیٰ پہلے ہی بھجوا دیا جاتا. سیاسی دماغ ہوتا تو پھر جو ہے نا اس کا دوسرا طریقہ یہ ہوتا کہ ایک دن بھلے اگر کنڈی صاحب نے, گورنر صاحب نے رائٹلی یا رانگلی ویریفیکیشن کرنے کے لیے کہہ دیا تو اس کو ویریفائی کروا کے, اور اس سے اگلے دن جو ہے نا وہ اپنا مناسب انداز میں 90 نمبر تو ان کے پاس تھے, وہ پورے کے پورے لاتے, اور اس کے بعد جو ہے نا وہ معاملہ جو ہے وہ حل ہو جاتا. اتنی جو ہے نا تلخی ہو نہ پاتی. تو یہ چونکہ غیر سیاسی لوگ ہیں, بچے ہیں,
اور غیر سیاسی انداز میں معاملات کو لے کے چلتے ہیں، اس لیے جو ہے نا یہ سارا معاملہ جو ہے نا اس میں خرابی آئی ہے. ابھی آگے بھی معاملات کو غیر سیاسی انداز میں لے کے جائیں گے، اور اس کو جو ہے نا کیموفلاج کرنے کے لیے مولانا کو جو انہوں نے نشانہ بنایا ہوا ہے. وہ کہ جی وہ وزیر اعلیٰ بننا چاہتے تھے، کبھی کہتے ہیں گورنر بننا چاہتے تھے، کبھی جو ہے نا وہ اس میں کچھ اور جو نہ کرنا چاہتے تھے، نہ گورنر بننا چاہتے تھے. یہ مجھے ذاتی طور پہ معلوم ہے کوئی ساتھی، نہ کوئی وزیر اعلیٰ بننا چاہتے تھے. ہاں یہ اس میں جمہوری پروسیس کا حصہ ضرور بننا چاہتے تھے، قانون کے مطابق جو ہے معاملات کی انٹرپریٹیشن چاہتے تھے. وہ انٹرپریٹیشن جو ہے نا وہ ہونی چاہیے تھی، مگر نہیں ہوئی. عدالت نے فیصلہ دیا ہمارے سران کو. بالکل ٹھیک. اور سر لاسٹلی آپ سے صرف ہم یہ جاننا چاہیں گے، مولانا صاحب نے یہ جو فیصلہ کیا احتجاج کے حوالے سے، علم میں ہے کہ محسن نقوی صاحب گزشتہ روز کہہ رہے تھے کہ اسلام آباد میں اجازت نہیں ہے کسی کو بھی داخل ہونے کی. ٹی ایل پی کی صورتحال اور ساری خبروں سے آپ اپڈیٹ ہیں، تو مولانا صاحب کیا تاریخ دیکھ رہے ہیں، اور واقعی وہ سمجھتے ہیں کہ ایسے حالات میں موو کرنا چاہیے ٹورڈز اسلام آباد؟ اس میں مولانا صاحب نے یہ کہا ہے اپنی سپیچ میں، اور یہ معاملہ پارٹی کے اداروں کے سامنے آئے گا، اس کے مطابق تاریخیں طے کی جائیں گی. اور ہم ایسے لوگ ہیں کہ جو جتنا مرضی بڑا جو ہے جلوس لے کے آئیں، جتنا مرضی بڑا دھرنا ہو، ہم اس میں ایک گملہ بھی ٹوٹنے نہیں دیتے. ہم پرامن اور سیاسی لوگ ہیں، اور سیاسی طور پہ ہم اپنا کام کریں گے. بالکل درست. بہت شکریہ سینیٹر کامران مرتضی صاحب، آپ کے قیمتی وقت کا گفتگو فرما رہے تھے، اور ان کا یہی کہنا تھا کہ تاریخ ابھی ڈیسائیڈ نہیں ہوئی، اس کے اوپر ڈسکشن جاری ہے. لیکن اگر ہم اسلام آباد کی طرف جاتے ہیں تو یہ حکومت کو یقین دہانی کہ ہم ایک ایسی کسی مذہبی جماعت کا حصہ نہیں ہے، نہ ہمارے اندر اس طرح کے ایلیمنٹس موجود ہیں کہ ہم کسی بھی حکومتی چیز کو نقصان پہنچانے کی کوشش کریں. تو یہ بالکل ایک پرامن احتجاج ہوگا. اور اس سے پہلے حکومت کا بیان میں آپ کے ساتھ شیئر کر چکی ہوں کہ محسن نقوی صاحب فرما رہے ہیں کہ کسی کو کسی صورت اجازت نہیں ہوگی، کیونکہ اس سے پہلے کے معاملات ہمارے سامنے ہیں، چاہے وہ بلوچستان ہو، چاہے وہ کے پی کی صورتحال ہو. تو ایسی صورتحال میں احتجاج، جلسے، جلوس، دھرنوں کی اجازت نہیں دی جا سکتی. شو میں یہاں وقت ہوئے بریک کا، بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں.